عوام کی مسائل کو اعلی حکام تک پہنچانے کے لیے سہارا کشمیر، سہارا کشمیر ہر نیوز کے ساتھ ہمارے ساتھ ہے۔ اشفاق صاحب قدم بڑھاؤ، ہم تمہارے ساتھ ہیں، ہاتھ میں ہاتھ دے دو اشفاق صاحب، ساتھ دے دو ہاتھ میں ہاتھ دے دو اشفاق صاحب، ساتھ دے دو۔ جنابی شیخ اشفاق تبار صاحب، اشفاق صاحبس دان ون وچھو تہ یوتا کوئی یعنی مقدم عزیز کو لاپس سالم علاقہ کانگرن تو گاندربل تو سون فاق اس تھی وہ بے تشمس کیا خیالات یہ ونان یت وڈ دم نزت اشفاق ڈی سی چیئر پرسن نزت اشفاق بیش ایکس ایم ایل اے اشفاق اس ان سخت شکر گزار علاقہ فوکس اس مگنے مائز ون تم زہن گوم یہ پٹ یم آئی تائی پٹ گوس علاقہ فوک ڈیولپ چندی ہے وہ بھی نہیں بنتی، فورن کارڈ بھی نہیں بنتا، آدھار کارڈ بھی نہیں بنتا، یہ ملک ہے ہی نہیں ہے، اگر ہے نہیں ہے تو پھر ہم الیکشن کیسے لڑتے۔ ایسے حضر عارض اشفاق صوبہ آئیس تمہیں دہ بسر بھوک بہت امس برہ کل مے وون امس اہس تروک سرسے مقدم کیا مقدم ون پہ اس وسان پہ پائد پہ تروکس بہت امس مقابلس مزہ یوت یوتان یا کن تہ جائے گا تمہ وز تھی ون پہ گا مشت اگر کنسہ کھانا پول آار آرانسفارمر آ محمد یوسف نش ترو ایپلیکیشن یہ توت یہ کم پہ گا ون کن قسم تہ کھانا مسلس نش گا بقایا اشفاق صوب میڈم جی شکریہ ادا کر گزارش کران تہ تھی دیتو مے تم پول زی لگ مے تارس دہ ترہ پنژہ میٹر تک تم دیتو مے مے گا یہ مسلہ حل اس جائیں مسلے یت مسلے کہ بجلی ہن واریا کمی پولن ہن تاری ہن بس کران تہ گزارش کہ اگر اس دس مسلہ گھن حل حس کھین نفر اس دار روم تک پتہ کہ اس پاور سخت دقت کہ نہ اس تار تار آئی نہ پاور اس کو گزارش آج تم وائرل لڑ درخواست تروہ اس آمت تور تک من اس آتی سر واتی سر آمت تم اس اللہ تعالیٰ سنز ہفتہ من شی لٹاق صاحب قدم بڑھاؤ میں ہاتھ دے دو میں ہاتھ دے دو نزت اشفاق صاحبہ نزت اشفاق صاحبہ نزت اشفاق صاحبہ سن علاقہ فاق سینئر ساتھی سن یہ ڈی ڈی سی ممبر مولی محمد یوسف صاحب سن سینئر ساتھی حاجی فیض احمد بٹ صاحب حلقہ صدور صاحبان ظریفہ جی یہ سن سرپنچ صاحبان مجید صاحب باقی سارنی میان طرف السلام علیکم۔ چونکہ کت گئی واریا ڈیمانڈ گئی واریا چیز گئی مگر ڈیمانڈ تش پوز وہ گو تہ پن بہبودی وچ پن معاملات وچ مطلب کت کرنی اگر مطلب تہو مگر تیل تیو گ شکریہ یس کم گئی تر ون ون کالو خان اس ونان یت گو نہیں تھو دنیا من بہ گ ایم ایل اے بنے گک روڈ یمن کھولمت آب اس دون کلو میٹر پہ گھن نلکہ لائن وات میں کم از کم آپ پائپ زا تک لوگمت ہمیں کچن تین گرن بیو باقی کہ سلسلہ پکان پلے گراؤنڈ کم بنو یہ سڑکن کم کور ٹرانسفارمر باقرس مزم کم لگ تھی وچو گام سی مز یہ کانہ ٹرانسفارمر لوگ مانی ٹائمس مجھے